بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں بھی ٹھیک ہوں, تم بھی ٹھیک ہو گے. ہاڈی اہ پہلی بچا دے ہاڈی اور بڑی گندی تھی, فصل نو پانی لانا ہی تو سونا ہی اور صاف کرنا لگا, دیکھو کنی گندی ہاڈی ہاڈ. تمہیں صاف کرنے کا طریقہ جی, دیکھو اور کنی زیادہ گندی ہو گئی تھی. تھی کیا چلو صبح صبح سیر کرنے جانے ہاں, تو اہ کیا کہیں بھی لے آئے ہاں, تو اہ کیا چلو کھیت جا کے تو اپنی آڑ بچ گائے بڑا ہے تو چلو صاف کرنا. یہ دیکھو کنا زیادہ گا کنی گندی, پانی ایویں لاواں گے تو پانی صحیح نہیں لگے گا. سارے ڈنگر کے پٹھے نے تھی یہ واسطے آڑ تاڑ کی دیکھو اہ درخت بھی لے جانے اپنی پیڑی بچا, دیکھو کنے زیادہ درخت نے. صبح صبح کام کرنا صحت صحیح نہیں ہوں,
अपने पैरों में दरख्त भी लाओ। अगर तुहानू मेरी वीडियो पसंद आए लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। फिर मिलेंगे अगली नई वीडियो के नाल। अल्लाह हाफिज़।